अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मेरा नाम है मियां सलान फ़रूक और आज आपसे मुखातिब हूँ रिहाइश होल्डिंग के प्लेटफॉर्म से। आज दिखाने के लिए आ गया हूँ आपको 10 मरले की कैटेगरी में एक ऐसा घर जिसको आप देखेंगे तो आप भी देखते रह जाएंगे। जी हाँ, ये घर रूल कर रहा है इस टाइम बैरियर टाउन लाहौर की मार्केट पे, और जैसा कि आप सामने देख सकते हैं इसका नाम भी है दी रूलर। मतलब कि वो घर जो कि रूल करता है इस वक्त सारे घरों पे। बहुत ही प्रीमियम कैटेगरी का हाउस है, 5 बेड की बेहतरीन अकोमोडेशन के साथ इसको बनाया और एग्जीक्यूट किया गया है। A+ क्वालिटी ऑफ कंस्ट्रक्शन, A+ एस्थेटिक्स, A+ फिनिशिंग, और इसी के साथ साथ इंतहाई खूबसूरत इंटीरियर डिजाइनिंग के साथ इस घर की फिनिशिंग को एग्जीक्यूट किया गया है। घर एस्थेटिक और खूबसूरत होने के साथ साथ स्मार्टनेस में भी पीछे नहीं है। पूरा घर एलेक्सा कंट्रोल है, तमाम चीज़ें ऑटोमेटेड हैं। आप यहाँ से अंदाज़ा लगा लें कि इस घर में आपको एक भी कन्वेंशनल स्विच नहीं देखने को मिलेगा। सारे टच कंट्रोल पैनल्स हैं जिससे आप अपनी लाइट्स को, अपने फैंस को मैनेज कर सकते हैं। इवन इतना ऑटोमेटेड है ये घर कि आप चाहें तो आप रिमोट के एक क्लिक पे अपने कर्टन्स को भी कंट्रोल कर सकते हैं। आपने वीडियो को स्किप नहीं करना, एंड तक देखना है। एंड में आपको इसकी डिमांड बताऊंगा और आप अपने इस द रूलर का वर्चुअल टूर करते हैं स्टार्ट। सो लेट्स बिगिन द वर्चुअल टूर। तो जी व्यूवर्स, अपना वर्चुअल टूर करते हैं स्टार्ट। घर को स्टेप बाय स्टेप देखेंगे। पहले मैं आपको दिखाना चाहूँगा इसका 35 फुट का ग्रैंड साइज फ्रंट एलिवेशन, जिसको शुरू से लेकर टिल एंड तक बेहतरीन टाइल किया गया है और इंतहाई खूबसूरत कलर कॉम्बिनेशन बनाया गया है इसके फसाड का। और अगर आप देखें, इतनी यूनिक एलिवेशन शायद आपने बैरियर टाउन की हिस्ट्री में आज से पहले ना देखी हो। और जैसे ही आप स्टेप इन करते हैं इसके गैरेज में, तो आपको यहाँ पे एक स्पेशियस गैरेज देखने को मिलता है जहाँ पे आप अपनी 2 से 3 सेडान्स, क्रॉसओवर्स या SUVs बासानी पार्क कर सकते हैं। सामने वॉल को फीचर करते हुए दोनों साइड्स पे मैश दी गई हैं विद ब्यूटीफुल LED लाइट्स, और सेंटर में इस घर का नाम दी रूलर। इसी के साथ साथ अगर घर के राइट साइड एरिया की बात करूं तो इंतहाई खूबसूरत CNC वर्क किया गया है। बेहतरीन नेचुरल प्लांटेशन भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाती है। अब बात करते हैं घर के राइट साइड एरिया की, तो यहाँ पे आपको इतनी स्पेस देखने को मिलती है कि आप अपनी एक गाड़ी यहाँ पे बासानी पार्क कर सकते हैं। और इस खूबसूरत से एरिया को फीचर करते हुए इसके अंदर ज़बरदस्ती नेचुरल प्लांटेशन है, और इसी के साथ साथ यहाँ पे बैठते हुए आप अपने घर की फ्रंट एलिवेशन का व्यू भी इंजॉय कर सकते हैं, जो कि इंतहाई ज़बरदस्त, जाइगेंटिक और मॉडर्न है। इसी के साथ साथ अगर आप सीलिंग्स की हाइट देखें तो वो भी नॉर्मल हाइट से ऊंची सीलिंग्स बनाई गई हैं। तो व्यूवर्स, चलते हैं घर के अंदर। 2 स्टेप्स अप इसकी एंट्रेंस को डिज़ाइन किया गया है। इतना लेंथी और इतना चौड़ा दरवाज़ा आपने फ्रंट का आज से पहले किसी घर में देखा है? अगर देखा है तो कमेंट में बताइएगा। जाइगेंटिक लुक है व्यूवर्स, आप देखें कितना वाइड है और कितना लेंथी है। इवन कि चुगाठों तक पे भी आपको सॉलिड वुड का काम देखने को मिलता है। तो अब आपको लेके चलते हैं इस घर के अंदर, और घर के अंदर आने से पहले आपको मैं दिखाता चलूँ, अगर आपसे रिक्वेस्ट करूँ आपने इसकी थिकनेस को देखें तो ज़बरदस्त आपको यहाँ पर डोर देखने को मिल जाता है। सारा वुड वर्क ऐश वुड में एग्जीक्यूट किया गया है इस घर का। तो मैं मौजूद हूँ अभी इसकी लॉबी में। एक खूबसूरत लॉबी बनाई गई है, और अगर आपको दिखाएं तो मेरे राइट साइड पे इसका स्टेयरकेस एरिया है जिससे हम इसके फर्स्ट फ्लोर को अप्रोच करेंगे। लेफ्ट साइड पे ये जो आपको मिरर नज़र आ रहा है, ये सेपरेशन है ड्राइंग की, और मेरे बैक पे इसका लाउंज है। लेआउट प्लान के मुताबिक आपको यहाँ पे एक बड़ा ज़बरदस्त सा पाउडर रूम भी देखने को मिल जाता है, जिसमें बड़ी ज़बरदस्त फिटिंग्स का यूज़ आप देख सकते हैं। इसी के साथ साथ आपको दिखाऊं कि इस वॉल को भी फीचर करते हुए खूबसूरत आपको यहाँ पे मोल्डिंग्स का काम देखने को मिल जाता है। खूबसूरत आपको यहाँ पे शीट वर्क देखने को मिल जाता है, जिनको वाइट कलर में बनाया गया है और फिनिश किया गया है। अब आपको लेके चलूँगा इसके लाउंज में और दिखाऊंगा। जाने से पहले अगेन इसके वुड वर्क को मैं बहुत अप्रिशिएट करूँगा। सारा ऐश वुड में काम किया गया है। आपको ज़बरदस्त एंट्रेंस पे डोर्स देखने को मिलते हैं, और चुगाठों की अगर बात करें तो यहाँ पे भी आप देख सकते हैं ज़बरदस्त सॉलिड वुड का यूज़ है। तो अब चलते हैं इसके लिविंग में। व्यूअर्स, लिविंग में एंटर होते साथ आपको दिखाता चलूँ एक ग्रैंड साइज
मीडिया वॉल आप देख सकते हैं, जिसमें आपको बेहतरीन टाइल वर्क देखने को मिलता है। बेहतरीन आपको यहाँ पे दोनों साइड्स पे मर्करी ग्लास का यूज़ देखने को मिलता है और इसी के साथ एक लेंथी और एक खूबसूरत कंसोल भी बनाया हुआ है। एस्थेटिक आपको यहाँ पे डेकोरेशन पीस देखने को मिल जाते हैं। और अगर बात करें लाउंज की राइट साइड की वॉल की, तो इसको फीचर करते हुए इसके ऊपर इंतहाई खूबसूरत नोवा पेंट का काम, इसी के साथ साथ ब्रास की स्ट्रिप्स का बेहतरीन यूज़। सीलिंग्स व्यूवर्स देखें, आपने शायद ऐसी सीलिंग्स और ऐसा शैंडलियर आज से पहले ना देखा हो। बेहतरीन सीलिंग्स बनाई गई हैं और ज़बरदस्त आपको यहाँ पे सेंटर में एक खूबसूरत और मेजेस्टिक शैंडलियर भी देखने को मिल जाता है विद ब्यूटीफुल एंड एलिगेंट स्पॉट लाइट्स। मैं चाहूँगा आप इस लाउंज का एक 360 व्यू लें ताकि आपको आइडिया हो किस तरह और किस खूबसूरती से इसकी फिनिशिंग को एग्जीक्यूट किया हुआ है। लेआउट प्लान के मुताबिक व्यूवर्स इसके ग्राउंड फ्लोर पे 2 बेड्स हैं कि करके आपको दोनों दिखाते हैं और आपको विजिट करवाते हैं। पहले आपको लेके चलूँगा इसके फर्स्ट बेड में। फर्स्ट बेड में एंटर होने से पहले आपको ज़बरदस्त यहाँ पे डोर देखने को मिलता है और चौगाठों की बात करें तो यहाँ पे भी आपको सॉलिड चौगाठें देखने को मिल जाती हैं विद सॉलिड वुड। और जैसे ही आप स्टेप इन करते हैं इसके फर्स्ट बेड में, एक खूबसूरत फीचर वॉल आपको वेलकम करती है। कॉर्नर वॉल यहाँ पे बनाई गई है जिसमें नोवा पेंट्स का ज़बरदस्त काम है। बहुत खूबसूरत आपको यहाँ पे शीट वर्क देखने को मिल जाता है और इसी के साथ साथ बेहतरीन CNC में आपको वुडवर्क देखने को मिलता है जो कि बहुत ही एस्थेटिक लुक प्रोवाइड कर रहा है इस फीचर वॉल को। सामने ज़बरदस्त वार्डरोब्स की अगर आप लेंथ और हाइट देखें तो अप्रॉक्सीमेटली 9 फीट्स के करीब वार्डरोब्स को डिज़ाइन किया गया है। और इसी के साथ घर मॉडर्न होने के साथ साथ फुली ऑटोमेटेड भी है। आपको एलेक्सा कंट्रोल सिस्टम हर पॉइंट पे देखने को मिल जाता है और आप यहाँ पे देख सकते हैं, आप एक टच से सारी चीज़ों को कंट्रोल और मैनेज कर सकते हैं। इसी के साथ साथ अगर आपको दिखाएं इस वॉल पे, तो वॉल पे खूबसूरत वॉल हैंगिंग फ्रेम, इसी के साथ नोवा पेंट्स और इस साइड पे आप विंडो भी देख सकते हैं। तो लेट्स गो, इसके वॉशरूम में आपको लेके चलता हूँ और इसका वॉशरूम दिखाता हूँ। एंटर होते साथ व्यूवर्स इंतहाई खूबसूरत काउंटर टॉप, इंतहाई खूबसूरत स्लीक वॉश बेसन, एक ज़बरदस्त मिरर और इसी के साथ साथ अगर आपको दिखाऊं तो यहाँ पे आप ग्रोही के कंसील्ड टैंक्स प्लस कमोड्स देख सकते हैं। अगेन ग्रोही की कंसील्ड फिटिंग्स जो कि रेन शावर फिटिंग्स हैं और बेहतरीन फिनिशिंग के साथ वॉशरूम को एग्जीक्यूट किया गया है। अब आपको लेके चलूँगा इसके सेकंड बेड में, लेकिन रिक्वेस्ट करूँगा सेकंड बेड में जाने से पहले इस वॉल को लाजमी देखिएगा। बेस पे नोवा पेंट्स का ज़बरदस्त काम, ऊपर खूबसूरत शीट वर्क और बेहतरीन कलर कम्बिनेशन बनाया गया है। सो लेट्स गो, इसके चलते हैं सेकंड बेड में। एंटर होते साथ एक बहुत ही खूबसूरत, एक बहुत ही ऑप्टिमम और एक बहुत ही मिनिमल आपको फीचर वॉल वेलकम करती है। मर्करी ग्लास, शीट वर्क्स, अगेन मर्करी ग्लास, ब्रास, इन 3 से 4 चीज़ों को कंबाइन करके इस एक फीचर वॉल को एग्जीक्यूट किया हुआ है। इसी के साथ इस साइड पे अगर आप देखें तो ज़बरदस्त साइज़ की विंडो, सामने आपको इसकी प्रॉपर वार्डरोब्स देखने को मिलती हैं जिसमें आप अपने मैक्सिमम कपड़े वगैरह स्टोर कर सकते हैं। अप्रॉक्सीमेटली 9 फीट्स इनकी हाइट है। अगेन प्रॉपर आपको टच पैनल्स के साथ इसके स्विचेस देखने को मिलते हैं और खूबसूरत सीलिंग्स यहाँ पे बनाई गई हैं। लेके चलूँगा आपको इसके अटैच वॉशरूम में और इसका अटैच वॉशरूम दिखाऊंगा, उम्मीद करूँगा आपको बहुत पसंद आएगा। तो एंटर होते साथ ज़बरदस्त काउंटर टॉप, स्लीक वॉश बेसिन, ज़बरदस्त मिरर और इसी के साथ ग्रोही के कंसील्ड टैंक्स प्लस कमोड्स और बेहतरीन टाइल वर्क है। अगर आप देखें बॉर्डर्स पे भी कोरियान का बहुत ज़बरदस्त यूज़ किया गया है। सेपरेट शावर स्पेस में आपको खूबसूरत रेन शावर की फिटिंग्स देखने को मिल जाती हैं और बहुत ही खूबसूरत आपको यहाँ पे टाइल वर्क भी देखने को मिलता है। सो लेट्स गो, हम अब चलते हैं इसके किचन में और इसका किचन आपको दिखाते हैं। उम्मीद करूँगा इसका किचन भी आपको बहुत पसंद आएगा। सेपरेट एंट्रेंस और एंट्रेंस से जब हम एंटर होते हैं इसके किचन में तो एक खूबसूरत किचन आपको वेलकम करता है। खूबसूरत शेफ इंस्पायर्ड एरिया, इसके ऊपर अगर आप होब देखें तो रेस का होब है जो कि वारंटी में आते हैं। एक ज़बरदस्त डिजिटल एग्जॉस्ट फेयर इनफ स्टोरेज कैपेसिटी, इस साइड पे आपको ज़बरदस्त सिंक देखने को मिलता है। और अगर आपको दिखाऊं तो यहाँ पे ऑलरेडी फिटेड माइक्रोवेव ओवन, ऑलरेडी फिटेड बेकिंग ओवन भी आप यहाँ पे देख सकते हैं। इसी के साथ साथ यहाँ पे फ्रिज का एरिया मुख्तस किया गया है जिसमें साइड्स पे आपको प्रॉपर पेनिट्री एरिया देखने को मिलता है। मतलब आपकी जितनी मर्जी ग्रॉसरी, क्रॉकरी, कटलरी हो आप यहाँ पे बासानी स्टोर कर सकते हैं। नीचे नंबर ऑफ़ रैक्स और नंबर ऑफ़ ड्रॉज हैं जहाँ पे आप अपने स्पाइसेस, अपनी कटलरी स्टोर कर सकते हैं। चाहूँगा कि एक 360 व्यू लें इस किचन का। एक खूबसूरत और डिज़ाइनर किचन इस टाइम आप अपनी वीडियो में देख रहे हैं। और अगर आपको उसकी सीलिंग्स दिखाऊँ तो सीलिंग्स भी बहुत खूबसूरत बनाई गई हैं।
تو یہاں سے نکلتے ہیں اور چلتے ہیں اس کے ڈرائنگ میں، اور اس کا ڈرائنگ یقین کریں بہت ہی ایگزیکٹو ہے. آپ کو دکھاؤں گا تو آپ کو آئیڈیا ہوگا. وائڈ اینگل سے ریکویسٹ کروں گا آپ نے دیکھنا ہے. آپ کو زبردست یہاں پہ ڈورز دیکھنے کو مل جاتے ہیں جس کے اوپر آپ کو 80% گلاس ورک دیکھنے کو ملتا ہے، اینڈ 20% آپ یہاں پہ بہترین ایش ووڈ کا کام دیکھ سکتے ہیں. خوبصورت ڈورز، اور انٹر ہوتے ساتھ آپ کو دکھاؤں ایک خوبصورت فیچر وال. بہترین وال یہاں پر ڈیزائن کی گئی ہے. آپ اس کے کروز اگر دیکھیں تو خوبصورتی سے اس کے کروز کو مینج کیا ہوا ہے. آپ کو مرکری گلاس کا خوبصورت یوز دیکھنے کو ملتا ہے، اور اگر اس سائڈ پہ دکھاؤں تو پراپر اس کو نیچے سے لے کر اوپر تک پراپر ٹائل کیا ہوا ہے. 3D فائر پلیس. اسی کے ساتھ اگر سیلنگز کی بات کریں اور سیلنگز میں شینڈلیئر کی خاص کر بات کریں تو بہترین یہاں پہ شینڈلیئر یوز کیا گیا، اور ایک بہت ہی خوبصورت سیلنگز بنائی گئی ہیں. سامنے ایک خوبصورت ونڈو، اور اگر میں اس ونڈو سے آپ کو باہر کا ویو دکھاؤں تو یقین جانے بڑا میسمرائزنگ سا ویو آپ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں، جو کہ آپ کو بہت پیسفل انوائرمنٹ پرووائڈ کرتا ہے. اسی کے ساتھ ساتھ یہ سپریشن ہے جو کہ اس کے لابی کی طرف ہے، اور اس پہ بھی آپ کو زبردست ٹینٹڈ گلاس دیکھنے کو ملتا ہے جو کہ ایک ٹھیک ٹھاک ایکسپینسو آئٹم ہے. اور آپ کو ایک اور چیز دکھاؤں، یہ ہے جی اس کے ڈرائنگ کا ڈور جو کہ اس کے گراج میں کھلتا ہے. آپ اس کی تھکنس چیک کریں اور ڈور کی آپ چیک کریں کہ کتنا سالڈ اور کتنا زبردست ڈور یہاں پہ بنایا گیا ہے. اگین الیکسا کنٹرول. آپ ایون کہ اس گھر کے جو کرٹنز بھی ہیں وہ بھی ریموٹ سے کنٹرول کر سکتے ہیں. تو چلتے ہیں اس کے فرسٹ فلور پہ اور اس کا فرسٹ فلور آپ کو دکھاتے ہیں. امید کروں گا اس کا فرسٹ فلور آپ کو بہت پسند آئے گا. تو جی ویورز، اگین اس کی لابی میں انٹر ہوتے ہیں اور آپ کو دکھانا چاہوں گا اس کا خوبصورت سا اسٹیئرکیس ایریا جس کو مکمل طور پہ گرینائٹ ماربل سے سٹیپس کو بنایا گیا ہے. اور اگر آپ سائڈ پہ دیکھیں تو پراپر ٹائلڈ کیا گیا ہے اس کی اسٹیئرکیس کی فیچر وال کو. میں ریکویسٹ کروں گا اگین آپ نے دیکھنا ہے ایک براڈ سائز اسٹیئرکیس ایریا ہے جس کے اوپر گرینائٹ ماربل کا یوز ہے. اسی کے ساتھ خوبصورت ریلنگ جس میں ٹیمپرڈ گلاس ہے، ایلومینیم ہے اور پاؤڈر کوٹڈ، اس پہ رسٹ نہیں آتا. اور میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا آپ نے اس کی فلور پہ دیکھنا ہے. آپ کو اس کے فلور پہ بہت خوبصورت گولڈن گریڈینٹ نظر آ رہا ہوگا. یہ اسپیشل امبوس ٹائل ہوتی ہے جو کہ ٹھیک ٹھاک ایکسپینسو ہوتی ہے. سیلنگس کا کمبینیشن بھی بہت خوبصورت ہے. تو لے کے چلوں گا آپ کو اس کے فرسٹ فلور پہ. اگین خوبصورت 3D ٹائلز کا کام ہے یہاں پہ، اور اس کی جو اسٹیئر کیس کی فیچر وال ہے اس کو بھی خوبصورتی سے مینیج کرتے ہوئے دونوں سائڈز پہ ٹائل ورک، سینٹر میں ووڈن بارز پلس مرکری گلاس لگا کر اس کو فنش کیا گیا ہے. تو اب آپ کو لے کے چلوں گا اس کے فرسٹ فلور پہ. موجود ہوں جی اس کے فرسٹ فلور کی لابی میں، اور لابی میں انٹر ہوتے ساتھ ایک خوبصورت وال آپ کو ویلکم کرتی ہے وتھ ٹینٹڈ گلاس. خوبصورت فنیشنگ ہے گلاس کی، اور اگر آپ سیلنگز دیکھیں تو انتہائی خوبصورت اور ڈیسنٹ سیلنگز ہیں. اس کی بیلکنی بھی میں آپ کو دکھاؤں گا لیکن اینڈ پہ، چونکہ وہ بہت خوبصورتی سے اس کو مینیج کیا ہوا ہے. سو لیٹس گو. سیپریٹ انٹرس ہے، اور جیسے ہی آپ انٹر کرتے ہیں اس کے لاؤنج میں ایک خوبصورت وال آپ دیکھ سکتے ہیں جس کے اوپر آپ کو مرکری گلاس بیس پہ دیکھنے کو ملتا ہے. اوپر ڈائمنڈ کٹ آپ کو یہاں پہ خوبصورت ڈیزائن دیکھنے کو ملتا ہے. لیفٹ سائڈ پہ کچن کو مینیج کیا ہوا ہے، اور کچن بھی خوبصورت ہے. شیف انسپائرڈ ایریا بڑا زبردست. اسی کے ساتھ امپورٹڈ ایسیسریز کا یوز ہے اس کے کچن میں بھی. تو جی ویورز، کچن کے بعد آپ کو دکھاتا چلوں اس کا زبردست سا فرسٹ فلور کا لیونگ کی پہلے آپ نے فیچر وال دیکھنی ہے. پیور وائٹ کلر میں اس کو فنش کیا گیا ہے وتھ ایلیگنٹ مولڈنگس. اور یہاں پہ اگر آپ کو دکھاؤں تو خوبصورت آپ کو یہاں پہ نشز دیکھنے کو ملتی ہیں جس کے اندر خوبصورت آپ کو یہاں پہ ٹنٹڈ گلاس کا یوز بھی دیکھنے کو ملتا ہے. وائڈ اینگل سے اس کی فیچر وال کو دیکھیں، پراپر ٹائل کیا گیا ہے اس کو. یہاں پہ نیچے خوبصورت کنسول، اور اسی کے ساتھ ساتھ بیس پہ خوبصورت مولڈنگس کا کام. اور سیلنگس، ہاں اگین خوبصورت سیلنگس ہیں. آپ اس میں زبردست شینڈلیئر دیکھ سکتے ہیں، اور سیلنگس کے کروز دیکھیں. یہ شاید سیلنگس بھی آپ نے پہلے کبھی نہ دیکھی ہوں. میں چاہوں گا ڈیٹیل سے اس کی سیلنگس کو دیکھیں، آپ کو آئیڈیا ہوگا کتنی مہارت کے ساتھ ان کو فنش کیا گیا ہے. لے آؤٹ پلان کے مطابق اس کے فرسٹ فلور پہ 3 بیڈز ہیں. ایک ایک کر کے سب کو دیکھتے ہیں. پہلے آپ کو لے کے چلوں گا اس کے فرسٹ بیڈ میں. تو جی ویورز، انٹر ہوتے ساتھ ایک خوبصورت فیچر وال، ایک سائڈ پہ پراپر ٹائل ورک، سینٹر میں زبردست آپ کو ٹینٹڈ گلاس دیکھنے کو ملتا ہے، نوما پینٹ. اسی کے ساتھ ساتھ خوبصورت اگین یہاں پہ بھی ٹینٹڈ گلاس آپ دیکھ سکتے ہیں، اور خوبصورت فیچر وال ڈیزائن کی گئی ہے. روم میں آپ کو شینڈلیئر کا کنسیپٹ بھی دکھاتے ہیں آج کے کتنے زبردست طریقے سے آپ شینڈلیئر کو ایک بیڈ میں مینیج کر سکتے ہیں. سامنے خوبصورت فریم ورک، اور اسی کے ساتھ اس سائڈ پہ وارڈروبس. اور یہ میڈیا وال بھی اگر آپ دیکھیں تو زبردست آپ کو ووڈن میں یہاں پہ CNC کٹنگس دیکھنے کو مل جاتی ہیں جو کہ خوبصورت لک کریٹ کر رہی ہیں. سامنے اس کی ایک زبردست ونڈو.
اور اب آپ کو لے کے چلوں گا جی اس کے اٹیچ واش روم میں، اور اس کا اٹیچ واش روم آپ کو دکھاؤں گا، امید کروں گا آپ کو وہ بھی بہت پسند آئے گا۔ انٹر ہوتے ساتھ ایک خوبصورت کاؤنٹر ٹاپ، ایک خوبصورت واش بیسن، پورٹا کی فٹنگز میں کلاؤڈ شیپ 3D LED مرر، اس سائڈ پہ گروہی کے کنسیل ٹینکس پلس کموڈس، بہترین اور آؤٹ کلاس ٹائل ورک، اس سائڈ پہ آپ رین شاور کی بھی فٹنگز دیکھ سکتے ہیں، زبردست رین شاور فٹنگز آپ یہاں پہ ملاحظہ فرما سکتے ہیں۔ تو یہاں سے چلتے ہیں اس کے باقی بیڈس کو اپروچ کرتے ہیں اور آپ کو بھی دکھاتے ہیں، لاسٹ میں آپ کو اس کی بالکنی دکھاؤں گا جو اس گھر کا مین چنک ہے۔ تو چلتے ہیں اس کے سیکنڈ بیڈ میں۔ یہ بیڈ بنایا گیا ہے بوائز کے لیے، آپ انٹر ہوں آپ دیکھیں اس کو رائل بلو کلر میں فنش کیا ہوا ہے، اور کیا ہی ایلیگنٹ فنشنگ نکل کر سامنے آتی ہے، دیکھ سکتے ہیں سمپل آپ کو یہاں پہ رائل بلو وال دیکھنے کو ملتی ہے، اس کے اوپر خوبصورت شیٹ ورک، اور یہاں پہ آپ بارڈرز پہ بھی دیکھ سکتے ہیں زبردست ووڈن بارڈرز ہیں، زبردست ہینگنگ لائٹس۔ اس سائڈ پہ اگر آپ کو دکھاؤں تو آپ وائڈ اینگل سے دیکھیں کہ کس خوبصورتی کے ساتھ اس وال کو فنش کیا ہوا ہے۔ پہلے تو آپ کو میش دیکھنے کو ملتی ہے، اسی کے ساتھ مولڈنگز، اگین ایک خوبصورت اور ایستھیٹک فریم ورکس، یہاں پہ اس کی وارڈروبس کو رکھا گیا ہے، سامنے ونڈو، اور اگر آپ کو سیلنگز دکھاؤں تو بہت ہی بہترین سیلنگز آپ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں۔ یہاں پہ بھی میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا آپ 360 کے اینگل سے اس روم کو دیکھیں تاکہ آپ کو آئیڈیا ہو کہ کتنی خوبصورتی سے اس کو بنایا اور فنش کیا گیا ہے۔ تو جی ویورز اب چلتے ہیں اس کے اٹیچ واش روم میں، اس کے اٹیچ واش روم کو دیکھتے ہیں، امید کروں گا آپ کو بہت پسند آئے گا۔ انٹر ہوتے ساتھ اگین خوبصورت کاؤنٹر ٹاپ، سلیک واش بیسن، زبردست ڈیکوریشن پیسز، 3D LED مرر، سپریٹر سے آپ دیکھ سکتے ہیں گروہی کی فٹنگز پراپر، جس میں آپ رین شاور دیکھ سکتے ہیں، اور اسی کے ساتھ آپ کو یہاں پہ گروہی کے کنسیل ٹینکس پلس پورٹا کے کموڈس دیکھنے کو مل جاتے ہیں۔ بہترین آؤٹ کلاس اسٹائل ورک، کوریان کا بہت ایکسٹینسو کام ہے، ہر بارڈرز پہ کوریان کو مینیج کیا گیا ہے تاکہ گھر کی فنشنگ اور کوالٹی آف کنسٹرکشن میں کسی قسم کا کوئی بھی کمپرومائز نہ نظر آئے۔ تو چلتے ہیں جی اس کے فرسٹ فلور کے لاسٹ بیڈ میں اور آپ کو وہ دکھاتے ہیں۔ تو جی ویورز انٹر ہوتے ساتھ شاید آپ نے ایسی فیچر وال پہلے کبھی نہ دیکھی ہو، بہترین آپ کو یہاں پہ فریم دیکھنے کو ملتا ہے ووڈن میں، جس کے اوپر زبردست کلر کا یوز ہے، اسی کے ساتھ سینٹر میں ٹائل ورک، دونوں سائڈ پہ براس کے اسٹرپس، اور خوبصورت فیچر وال آپ کو ویلکم کرتی ہے۔ اور میں ریکویسٹ کروں گا کہ آپ اس کی سیلنگز دیکھیں، آپ نے آج سے پہلے کبھی ایسی سیلنگز کیا دیکھی ہیں؟ اگر دیکھی ہیں تو ہمیں کمنٹس میں لازمی بتائیے گا۔ باقی والز پہ خوبصورت نووا پینٹس کا بہت خوبصورت کام ہے، اسی کے ساتھ سامنے وارڈروبس، اور وارڈروبس بھی اپروکسیمیٹلی 9 فیٹس کی ان کی لینتھ اور ہائٹ ہے۔ اب چلتے ہیں جس کے اٹیچ واش روم میں، اور اس کا اٹیچ واش روم آپ کو دکھاتے ہیں، امید کروں گا آپ کو وہ بھی بہت پسند آئے گا۔ انٹر ہوتے ساتھ سلیک واش بیسن، خوبصورت کاؤنٹر ٹاپ، 3D LED مرر، اسی کے ساتھ گروہی کے کنسیل ٹینکس پلس کموڈ، سیپریٹ شاور اسپیس وتھ ٹیمپرڈ گلاس کیبن، اس میں آپ کو رین شاور کی خوبصورت فٹنگز دیکھنے کو ملتی ہیں، اور آؤٹ کلاس ٹائل ورک ہے گراؤنڈ فلور پہ بھی، اور یہاں پہ اگر آپ والز پہ دیکھیں تو بہترین ٹائل یوز کی گئی ہے۔ تو اب چلتے ہیں جی اپنے مین چنک کی طرف جو کہ اس کی بالکنی ہے۔ تو آج آپ کو دکھاتا ہوں اس کی ایک زبردست سی بالکنی جو شاید آپ نے پہلے کبھی کسی گھر میں اتنی خوبصورتی سے نہ دیکھی ہو۔ تو جی اب آپ کو دکھاؤں گا لاسٹ میں اس کی بالکنی جو شاید آج سے پہلے آپ نے کسی 10 مرلے کے گھر میں اتنی خوبصورت بالکنی نہ دیکھی ہو۔ سو کم آن، اتنا میسمرائزنگ ویو، انٹر ہوتے ساتھ اگر آپ اوپر دیکھیں تو انتہائی خوبصورت لورز، اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں آپ کو آرٹیفیشل پلانٹیشن دیکھنے کو ملتی ہے، اسی کے ساتھ خوبصورت یہاں پہ اگین نیچرل پلانٹیشن ہے، اور یہاں پہ آپ اس کا خوبصورت سا رننگ فاؤنٹین بھی دیکھ سکتے ہیں جو کہ ایک بہت ہی میسمرائزنگ سی لک کریٹ کر رہا ہے۔ اسی کے ساتھ ساتھ آپ نے دیکھا کہ بہترین گھر ہے، اور یہیں پہ آج کریں گے اپنی ویڈیو کو اینڈ۔ بحریہ ٹاؤن کی بہت ہی پرائم لوکیشن پہ گھر لوکیٹڈ ہے، اسی کے ساتھ A+ کوالٹی آف کنسٹرکشن، A+ انٹیریئر ڈیزائننگ، A+ ایستھیٹکس، اور بہت ہی بہترین طریقے سے اس گھر کی فنشنگ کو ایگزیکیوٹ کیا گیا ہے، اور بحریہ ٹاؤن کی اس لوکیشن پہ یہ گھر لوکیٹڈ ہے جہاں پہ پلاٹ ملنا بھی ناممکن بات ہے۔ تو 6 کروڑ اور 50 لاکھ روپیہ اس گھر کی ڈیمانڈ ہے، آپ آئیں اس کو وزٹ کریں، اس کے بعد یہ گھر ہم آپ کو لے کر دیں گے، اور رہائش ہولڈنگ آپ کو ایک ایسا پلیٹ فارم پرووائڈ کر رہا ہے اور انشاءاللہ فیوچر میں بھی کرے گا، جس پہ آپ ٹرانسپیرنٹلی اپنی ریئل اسٹیٹ کی تمام ڈیلز کو مینٹل سیٹسفیکشن کے ساتھ وائنڈ اپ کر سکتے ہیں، اور اسی کے ساتھ ساتھ ہمارا مقصد ہے آپ لوگوں کے ڈریم ہاؤس تک پہنچانا،
بے شک آپ کا بجٹ تھوڑا ہو یا زیادہ ہو. مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں. اس خوبصورت رننگ فاؤنٹین کا ویو انجوائے کریں. آپ سے ملاقات ہوگی کسی اگلی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.